ان کو نوبل پرائز فار میڈیسین دیا گیا. نوبل پرائز فار میڈیسین یووشورا اوشیمی کی سے پوچھا گیا کہ آپ نے ایسی کیا چیز بنائی ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا انعام نوبل پرائز آپ کو دیا جا رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے کینسر کی سمبھوتا پاسیبل کینسر کی پاسیبل دوا کھوج لی ہے. تو دنیا نے بڑا زور سے ان کا سواگت کیا, کہا آپ نے کینسر کی دوا کھوج لی؟ کہا نہیں, دوا نہیں لیکن ایک کیور, ایک پریکاشن میں نے کھوج لیا ہے. تو دنیا نے پوچھا بتائیے ایسا کیا کیا جائے جس سے کینسر نہیں ہوتا. تو انہوں نے کہا کہ جب ہم بھوکا رہتے ہیں اور ہماری باڈی کے نیوٹریئنٹس ختم ہونے لگتے ہیں, جب ہم بھوکا رہتے ہیں تو ہمارے جسم کے سڑے گلے حصے کو ہماری باڈی کھانے لگتی ہے. جسم کے سڑے گلے حصے کو ہماری باڈی کھانے لگتی ہے, اسے آٹو فیگی کہتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے جسم کے اندر کے گلیچ حصوں کو, سڑے گلے حصوں کو آپ کا جسم کھا لے, تو آپ کو بھوکا رہنا چاہیے. یہ کھوج میں نے کی ہے. جب باڈی ایسے حصوں کو کھانے لگے گی تب کینسر کا کوانٹم یا پرسنٹیج کم ہو جاتا ہے. کہا ڈاکٹر یووشورا اوشیمی, ایک انسان کو سال بھر میں کتنے دن بھوکا رہنا چاہیے کہ اس میں کینسر نہ پایا جائے؟ تو انہوں نے کہا 20-25 دن, تقریباً 9 سے 10 گھنٹے بھوکا رہ جائے اگر, تو اس کی باڈی اس کے حصوں کو کھا لے گی, اسے کینسر نہیں ہوگا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آج سمجھ میں آیا آپ نے مومن پر روزے فرض کیوں کیے. آج سمجھ میں آیا, آج